الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم. دوستو، بزرگو، اللہ تبارک و تعالی اس ساری کائنات کا مالک اور خالق ہے، مخلوق ساری اس کی پیدا کی ہوئی ہے، دنیا کا بادشاہ اپنی رعایا کی نافرمانی نہیں چاہتا، چاہتا ساری رعایا میری فرما بردار ہو جائے، اور رعایا میں سے جو لوگ نافرمان ہو جائیں ان کو وہ باغی کہتا ہے اور باغیوں کو سزا دیتا ہے. اللہ جل شانہ سارے جہان کے مالک ہیں، وہ چاہتے ہیں میرے بندے بن کے رہیں، غلام بن کے رہیں، اور غلام کا معنی اطاعت ہے، نافرمانی نہیں ہے. آپ اپنی دکان پر ایک ملازم رکھتے ہیں 12 گھنٹے کے لیے، وہ اگر دکان سے غیر حاضر ہو جائے، ایک دن آپ چھوڑ دیں گے، 2 دن چھوڑ دیں گے، 3 دن ان کو جواب دے دیں گے. دکان پہ بیٹھا ہوا مستعد نہیں ہے، اونگتا ہے، گاہکوں کا خیال نہیں کرتا، تو بھی آپ اس کو زیر عتاب لے آئیں گے کہ مال کا نقصان ہو جائے، کون ذمہ دار ہے؟ یہ تو ہمارا حال ہے، چند ٹکے کے ہم خود نہیں ہیں، اور ملازم جو رکھا ہے اس پر ہم حاکم بن گئے ہیں، اور اس محکوم کو ہم اتنا مجبور کرتے ہیں کہ وہ 12 گھنٹے مستعد ہو، اونگے بھی نہیں، مرضی کے بغیر دکان کی سیڑھیاں بھی نہ اترے، اپنے حاجات و ضروریات کو ان کی اجازت کے بغیر پورا نہ کرے. اگر بے پوچھے چلا گیا تو بھی زیر عتاب آ گیا. یہ تو ہمارا اپنا حال ہے، چاہے ذمہ دار ہو، دکاندار ہو، افسر ہو، محکمہ ہو، کوئی طبقے کا بھی آدمی ہو، کیفیت یہی ہے. وہ مالک الملک جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہ یہ حق نہیں رکھتا اپنے بندوں سے کہ اس کے بندے اس کے اطاعت گزار بن کے رہیں، غلام بن کے رہیں. اللہ پاک نے اپنے غلاموں کی کچھ صفات پورے قرآن پاک میں مختلف مقامات پر بیان فرمائی ہیں، اور کچھ صفات آقا و مولا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے اپنی حیات مبارکہ میں اللہ کے بندوں کی صفات بیان فرمائی ہیں. اس دور میں ذرائع ابلاغ کے ذریعے اللہ کی ذات سے اعتماد کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بہت بڑا سیلاب اور طوفان ہے. اگر ہم اپنے اپنے طور پر کم از کم اپنے گھروں میں اس طوفان کے خلاف نہیں کھڑے ہوں گے تو ہمارے گھر بھی ملیا میٹ ہو جائیں گے، اس طوفان کی زد میں آ جائیں گے کہ ہماری بیٹی، ہماری بہن، ہماری بیوی، ماں، بھائی، بہن، بڑے سب اللہ پر بے اعتماد ہو جائیں گے کہ دنیا ہے بس ٹھیک ہے، ایسے ہی جو مولویوں نے اللہ کا نام لے کے شور مچا رکھا ہے، کوئی اللہ واللہ نہیں ہے، استغفر اللہ العظیم. دوسری کوشش ہو رہی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے اعتماد ختم کر دیا جائے. جب اعتماد آپ کی ذات سے ختم ہو جائے گا تو آپ کے فرمان کو بھی کوئی قبول نہیں کرے گا، جب اللہ کی ذات سے اعتماد اٹھ جائے گا تو اللہ کے حکم کو بھی کوئی قبول نہیں کرے گا. تو جن لوگوں کی تربیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 23 برس میں فرمائی اور ایک متقیوں کی جماعت، قدوسیوں کی جماعت ترتیب دی 23 برس میں، تو جب مربی پر اعتماد نہیں ہوگا تو تربیت پانے والوں پر کہاں اعتماد ہوگا؟ یہ ایک سلسلہ شروع ہے، مختصر وقت میں نشاندہی کر رہا ہوں، تفصیل کا وقت اس وقت نہیں ہے، لیکن باخبر رہیں آپ لوگ کہ آپ نے ان محاذوں پر جہاد کرنا ہے، اور جہاد کا سب سے پہلا مرکز اپنا گھر ہے. اگر ہم نے اپنے گھر کو ٹھیک کر لیا اور تمام مسلمان پاکستان کے اور ملت اسلامیہ پوری پوری جہاں کہیں بھی ہے
اس جہاد میں کھڑے ہو کر بے حیائی، بے دینی، بد لگامی اور یہ اس قسم کے واہیات، قسم کے انقلابات جو ملکوں میں آ رہے ہیں یہود و نصارہ کی سازش سے، اگر ان کے خلاف ہم اپنے گھروں میں کھڑے ہو گئے تو ہم کامیاب ہیں، ہم نے فتح حاصل کر لی. اگر ہمارے گھروں میں یہ بے دینی کا انقلاب داخل ہو گیا تو ہم ناکام ہو گئے. اس بے دینی اور بے حیائی، بے غیرتی کے انقلاب کو ہم نے اپنی دہلیز سے ٹکرانے بھی نہیں دینا. ایسی حد کھڑی کرنی ہے کہ ہمارے گھروں سے یہ دور رہے اور یہ خوف زدہ ہو کے دور رہے کہ ان گھروں میں داخل ہونے سے میرا تختہ الٹ جائے گا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ بندوں کی صفات احادیث میں بیان کی ہیں، آج اسی پر تھوڑی سی گفتگو ہوگی. ایک حدیث پیش خدمت کرتا ہوں جس سے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہے، لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، جنتی اور جہنمی برابر نہیں ہو سکتے، جنتیوں کے اعمال الگ ہیں، جنتیوں کے اعتقادات الگ ہیں، جنتیوں کے معاملات الگ ہیں، جنتیوں کا طریقہ زندگی الگ ہے، جہنمیوں کا اعتقادات کا مسئلہ مختلف ہے، معاملات کا مسئلہ مختلف ہے، اس میں بغاوت ہے، اس میں اطاعت ہے. اسی کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا اور نو صفات بیان کی ہیں. ایک معنی کا تو نو قسم کے آدمی گنوائے ہیں کہ نو قسم کے آدمی بہت برے ہیں. ظاہر بات ہے آدمی اعمال اور اوصاف کی بنیاد پر ہی اچھا اور برا ہوتا ہے. اچھے اعمال ہوں گے تو اچھے اوصاف ہوں گے، اچھا آدمی ہوگا، برے اعمال، برے اوصاف، برا آدمی کہلائے گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث مبارکہ میں نو قسم کے آدمیوں کو برا کہا ہے. اور اس حدیث کی راویہ حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ میں نے سنا، خود سنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے، کسی اور سے روایت نہیں فرما رہی. فرمایا سمعت، میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، برا بندہ ہے وہ بندہ، برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے اپنے آپ کو کچھ سمجھا اور اترانے لگا، متکبر ہو گیا. یہ اردو تو صاف صاف آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ رہی ہے، کوئی مشکل تو ہے نہیں اس میں، ترجمہ ہے حدیث کا. برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے اپنے آپ کو کچھ سمجھا اور اترانے لگا اور اللہ بزرگ کو، برتر کو بھول گیا. حالانکہ تکبر تو اللہ کی شان ہے، بندہ تو عاجز ہے. اللہ خود فرماتے ہیں وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین آسمان میں بڑائی تو میری ہے، بندہ کون سا بڑا ہے؟ بندہ بڑا نہیں ہے، بندہ اتنا ہی اچھا ہے جتنا عاجز ہو جائے. جیسے وہ حضرت عطار فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ، نہد شاخ پر میوہ سر بر زمین، جو پھلوں سے بھری ہوئی شاخ ہوتی ہے اس کا سر زمین کے ساتھ جھکا ہوا ہوتا ہے. اچھے اعمال والا آدمی، اچھے اوصاف والا آدمی، اچھے ایمان والا آدمی متکبر نہیں ہوتا، وہ عاجزی پسند ہوتا ہے. اور قرآن نے اس کی صفت بیان کی اپنے بندے کی، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، میرے بندے حقیقت میں وہ ہیں جو زمین پر جھک کے چلتے ہیں، اکڑ کے نہیں چلتے. یمشون علی الارض ہونا، یہی ہے اس کا معنی کہ وہ بندہ اترایا، جیسے پنجاب کا عذاب الہی اترا رہا ہے اس وقت کہ پنجاب میرا ہے، اور مرکز کا وہ پرویز غیر مشرف پورے ملک کو اپنی ملکیت سمجھے ہوئے ہے، اور خدا کی پھٹکار کا اس کو خوف نہیں ہے، اللہ کے عذاب کا ڈر نہیں ہے، قیامت کا ڈر نہیں، حساب و کتاب کا فکر نہیں، یہود و نصارہ کے اشاروں پر ناچ رہا ہے اور دیکھ لو وہ کیا کچھ کر رہا ہے. انشاءاللہ ہم انجام کے منتظر ہیں. یہ متکبر ہے، ان اللہ لا یحب المستکبرین، اللہ پاک تکبر کرنے والوں سے محبت نہیں فرماتے. یہ حدیث کا پہلا حصہ کہ وہ لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، برے لوگ ہیں جو تکبر کرتے ہیں، اللہ بزرگ و برتر کو بھول گئے کہ بڑا تو وہ ہے، ہم بڑے بڑے بیٹھے ہیں. گنتے جائیے اور دعا فرمائیں اللہ ہمارے اندر یہ اوصاف رذیلہ نہ پیدا کریں، اللہ ہمیں اوصاف حسنہ سے متصف فرمائیں. نمبر دو فرمایا، برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے دوسروں کو دبایا اور سرکشی کی اور سب سے زبردست اور سب سے بلند مرتبہ والے اللہ کو بھول گیا.
وزیرستان والوں کا کیا قرآن کیا قصور ہے بھائی؟ مسلمان ہے مسلمانوں کو مار رہے ہو صرف ایک چٹی چمڑے والے خنزیر آدم پلیت کو خوش کرنے کے لیے؟ طالبان کے خلاف سازش کر رہے ہو، مجاہد ہیں جن کو جو موت کو ہاتھ رکھ پہ کھڑے ہیں، اللہ کے رستے میں لڑ رہے ہیں، اور پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا اس مقصد کے لیے ان لوگوں نے قربانی دی ہیں، پٹھانوں نے قربانی دی ہیں، وزیرستان والوں کے پاس انگریز نہیں جا سکا، اس نے کہا ادھر مت آنا تم چھوڑیں گے نہیں، اور مسلمان مسلمان کو مار رہا ہے، اللہ بزرگ و برتر کو بھول گیا، سرکشی ہے، تکبر ہے کہ میں بزور قوت پورے پاکستان کو اپنے قابو میں رکھے ہوئے ہوں، کوئی بھی شخص حکمران طبقہ ہو یا رعایا میں سے کوئی ہو، جب وہ اپنے آپ کو تکبر ذمہ دار، روز خبریں پڑھتے ہو اپنے راگ کی بیٹی کو گلیوں میں رسوا کر دیا، کپڑے پھاڑ دیے، نچوایا اور کیس نہیں بنتا، مال کے بلبوتے پر چھوٹ جاتے ہیں، بہو بیٹی کی عزت رسوا کر کے، ذلت کر کے، اس کو تباہ و برباد کر کے پھر مال کی بنیاد پر آزاد ہو جاتے ہیں، یہ ہے تکبر و سرکشی، اللہ بزرگ و برتر کو بھول گیا، زبردست بلند مرتبے والا اللہ ہے جو سرکشوں کا سر کچلنا جانتا ہے۔ نمبر تین فرمایا حضرت اسماء بنت عمیش رضی اللہ تعالی عنہا نے کہ برا بندہ وہ بندہ جو بھول بیٹھا اور کھیل کود میں لگ گیا اور قبر اور بوسیدگی کو بھول گیا، یعنی آسان لفظوں میں فرمایا کہ بندہ برا وہ ہے جو موت کو بھول گیا اور زندگی کو ہی مقصد سمجھ لیا، حالانکہ زندگی میں کچھ کرنا مقصد ہے، اور اس اگر مقصد کو بھول گیا تو زندگی کو بھول گیا، اور قبر کو یاد رکھنا چاہیے، آخرت کو یاد رکھنا چاہیے، اور جس مقصد کے لیے میرے اللہ نے ہم کو پیدا کیا اس کو فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور مسلمان کی ساری زندگی ہی عبادت ہے، اس کا کام بھی عبادت، کاروبار بھی عبادت، سونا بھی عبادت، کھانا بھی عبادت، پینا بھی عبادت، ذمہ داری بھی عبادت، کارخانہ بھی عبادت، کوئی کام بھی کرے گا اگر اتباع رسول میں کرے گا تو سب عبادت بن جائے گی۔ چوتھی بات فرمائی، برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے دوسروں پر دست درازی کی اور بفر گیا اور آغاز و انجام کو بھول گیا۔ کیسی نصیحت ہے نبی علیہ السلام کی، فرمایا برا ہے وہ بندہ جس نے دوسروں پر دست درازی کی اور بفر گیا، پاگل ہو گیا، جیسے بش پاگل ہو گیا ہے، اور بش کے زیر اثر پاکستانی بش پاگل ہو گیا ہے، پاکستانی حکمران پاگل ہو چکے، مال کھا گئے سارا، بفرے ہوئے اس وقت، کہتے ہیں ہم نے خزانہ بھر دیا، اور جتنا مال زلزلے والوں کی امداد کے لیے سارا کھا پی گئے، اور رسید ٹرسٹ ان بیچاروں کی، ضعیفوں کی، بے گھروں کی مدد کر رہا ہے، اور یہ کہتے ہیں ہم کریں گے، نیا مظفر آباد آباد کریں گے، فلاں علاقہ نیا بنا دیں گے، اور وہ غریب مولوی جس کو تم دہشت گرد کہتے ہو، وہ مولوی غربا مساکین کی مدد کر رہے ہیں، تم کرو گے، اس وقت تک سب کھا پی کے فارغ ہو جاؤ گے، کہتے خزانہ ہم نے بھر دیا، لوٹ پھوٹ کا وہ غریبوں کا مال لوٹ پھوٹ کر تم خزانے میں ڈال کے اپنے خزانے بھر رہے ہو ظالموں، ہائے برا ہے وہ بندہ جس نے دوسروں پر دسترازی کی اور بفر گیا اور آغاز و انجام کو بھول گیا۔ آغاز تو ہو گیا تھا وردی کے ساتھ، جب بیٹا یہ وردی بھی اتارنے والے آ جائیں گے نا فرشتے پہ، پھر کیسے کس سے بچو گے؟ انجام کو نہیں بھولنا چاہیے۔ پانچویں بات فرمائی، برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے دین برباد کر کے دنیا حاصل کی۔ آج دیکھ لو معاشرے میں، میں اگر تعداد میں غلطی کر جاؤں تو اللہ مجھے معاف کرے، 99% لوگ دین برباد کر کے دنیا کے حصول کے لیے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تعلیم کے اعتبار سے، کاروبار کے اعتبار سے، نصاب تعلیم کے اعتبار سے، نظام تعلیم کے اعتبار سے، نظام کائنات کے اعتبار سے، معیشت کے اعتبار سے، اقتصادیات کے اعتبار سے، زندگی کے کسی شعبے کو لے لو، وہ اس شعبے کے حصول میں دین کو برباد کر بیٹھے ہیں۔ کہتے ہیں جناب عصری علوم پڑھاؤ، اور پاکستان کا یہ بےہودہ حکمران کہتا ہے
کہ ہم نے دور جاہلیت کے اسلام نافذ نہیں کرنا. اس بے وقوف الو کی تم فاختہ کو اتنا پتہ نہیں کہ اسلام تو آیا ہی جہالت کو دور کرنے کے لیے, اور تم کہتے ہو ہم نے دور جاہلیت کے اسلام. دور جاہلیت میں اسلام تھا کب؟ اسلام آیا تو جہالت ختم ہو گئی. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل فی ضلال مبین. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے جہالت تھی, آپ کے وجود مسعود کی برکت سے اور اس قرآن کے نزول کی برکت سے جہالت دور ہو گئی. ان گدھوں کو پتہ تو ہے نہیں, دین سے واقف نہیں ہے, ہمارے گناہوں کی بدولت حکمران بن گئے. ان کا مقام تو تھا کہ جاروب کش ہوتے ہماری بلدیا کے, بلدیا شہر کے یا اور کچھ امریکہ میں بش کے کتے پالتے, ان کو نہلاتے, غذا کھلاتے, ٹٹی پیشاب کراتے. یہ اس منصب کے لوگ تھے جو ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے حکمران بن گئے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. تو فرمایا برا بندہ ہے وہ جس نے دین برباد کر لیا اور دنیا حاصل کر لی. اس پر غور کرنا چاہیے. چھٹی بات فرمائی, برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے شبہات میں پھنس کر دین کو بگاڑ لیا. اللہ کیا ہے جی, تقدیر کیا ہے جناب, متشابہات میں حضور نے فرمایا مت پڑھو, بس ایمان لے آؤ اللہ ایک ہے اور تمام علوم و فنون کا واقف وہی ہے, وہی سب جہانوں کا پالنے والا ہے, ہمیں اطاعت حکم ہے, تحقیقات کا حکم نہیں ہے. برا بندہ ہے وہ بندہ جس نے شبہات میں پھنس کر دین کو بگاڑ لیا. جب شبہات میں غور و فکر شروع کرو گے تو دین میں تزلزل پیدا ہو جائے گا. عقل تو ہے نہیں, سمجھنے کی اطاعت تو ہے نہیں. جیسے مجھے وہ بتایا, اللہ پاک جزائے خیر دے, ہمارے خواجہ ابوالکلام صاحب ہیں محترم, مجھے یاد نہیں تھا کل ان کی ملاقات کرنے کے لیے گیا, ان کے والد صاحب فوت ہو گئے تھے. دین کو بگاڑ رہے ہیں نئے نئے, بقول بیتال محسن صاحب کے دانشور, نئے نئے دانشور, وہ دانشور نہیں فرمایا کرتے, حالانکہ اس معاشرے کے دانشور, اور بعض اوقات لطف تباہ کے لیے فرماتے کہ شین کے تین نقطے اڑا دو دانشور بھی ہو سکتے ہیں. ایک دانشور جو تھا وہ بیٹھا ہوا تھا, کسی بچے نے سوال کیا کہ یہود و نصارہ کے بارے میں کیا قرآن کا حکم ہے, ان کو برا کہنا چاہیے, یہ حق پر ہیں کہ نہیں. اس دور میں 1400 سال بعد تحقیق ہو رہی ہے کہ یہود النصارہ حق پر ہے کہ نہیں, اور اس دانشور نے, مولوی نما بھیڑیے نے بقول خواجہ صاحب کے تشریح یہ کی کہ کیوں بھائی تم درود شریف نہیں پڑھتے ہو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید. پڑھتے نہیں ہو؟ لگا یہاں پڑھتے ہیں. تو کہنے لگا وہ دانشور, کہنے لگا پھر آل ابراہیم تو بنی اسرائیل یہود و نصارہ ہیں, رات دن درود شریف میں ان کے لیے رحمت مانگتے ہو اور پھر کلاشن کوف اٹھا کر ان کے خلاف جہاد کرتے ہو, تم تو خود دین کے خلاف کام کر رہے ہو. دیکھو کیسا اجتہاد کیا ہے اس دور کے مجتہد اخبص نے, مخبت الناس اخبص الناس نے کیا کہا کہ درود شریف میں تم آل ابراہیم ہو, برکت مانگتے ہو, رحمت مانگتے ہو, اور آل ابراہیم تو بنی یہود و نصارہ ہیں, پھر ان کے خلاف کلاشن کوف اٹھا کے جہاد کیوں کرتے ہو؟ استغفر اللہ العظیم واتوب الیہ. یہ ہے دھوکے فریب جو اس دور میں دیے جا رہے ہیں دین کو بگاڑنے کے لیے. تو خواجہ صاحب نے جواب دیا, میں تو اس کو الحمدللہ 10 برس سے بیان کر رہا ہوں مسلسل طور پر, فرمایا کہ میں نے اس کو کہا دیکھو بھائی قرآن میں آتا ہے اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون, ہم نے فرعون کو اس کی آل کو غرق کیا تم اس کو دیکھ رہے تھے, اور دوسری جگہ ہے اغرقنا آل فرعون وکل کانوا ظالمین, ہم نے آل فرعون کو غرق کیا وہ سارے کے سارے کیا تھے, ظالم تھے. تو کیا بقول خواجہ صاحب کی تحقیق کے بیان تو 6 لاکھ پڑھے یا بعض جگہ 3 لاکھ لکھا ہوا ہے, خواجہ صاحب نے بیان کے 13 لاکھ تھے اس کے معتقدین اور متوسلین اور اس کے اتباع کرنے والے فرعون کے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سب کو غرق کیا. تو کیا فرعون کے دوتے پوتے لڑکے لڑکیاں 6 لاکھ ہو گئے تھے؟ کیوں بھائی 6 لاکھ کی کسی کی اولاد ہے؟
علیہ وسلم کے متبعین ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کرتے ہیں، دعائے رحمت بھی مانگتے ہیں، دعائے برکت بھی مانگتے ہیں، اور جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متبعین تھے ہم ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کرتے ہیں، دعائے رحمت بھی مانگتے ہیں، دعائے برکت بھی مانگتے ہیں. یہ تو باغی ہیں، ان پر اس دعا کا اثر ہوتا ہی نہیں، مرتب ہی نہیں ہوتی، اس لیے کہ باغیوں پر تو سزا ہے نہ کہ دعا ہے. تو آل سے مراد کیا ہے؟ آل سے مراد اولاد بھی ہے، آل سے مراد بیوی بچے بھی ہیں، آل سے مراد قوم بھی ہے، آل سے مراد متبعین ہیں. اور یہ ضرور اس لیے جامع ہے کہ قیامت تک آنے والے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے بھی متبعین ہیں ایک آدمی ضرور پڑھتا ہے، سب پر رحمت نازل ہوتی ہے. مختصراً اللہ اکبر استغفر اللہ العظیم. تو یہ اس قسم کی جہالت شروع ہو رہی ہے. فرمایا برا ہے وہ بندہ جس نے دین برباد کر دیا، دنیا حاصل کی، برا ہے وہ بندہ جس نے شبہات میں پھنس کر دین کو بگاڑ لیا. اور ساتویں بات فرمائی، برا بندہ ہے وہ بندہ جس کو لالچ کھینچے لیے پھرتا ہے. لالچ کی بنیاد پر یہ دنیاوی نصاب پڑھ رہے ہو، حالانکہ پڑھنے والوں کو پتا کہ اس دنیاوی جس کو تم عصری نصاب بڑے زور دے کے مخرج نکال کے کہتے ہو، عصری نظام پڑھاؤ، اس میں سوائے مال کے حصول کے اور کون سا فکر موجود ہے؟ ڈگری اور گریڈ، ڈگری حاصل کرو، گریڈ حاصل کرو، مرتبہ حاصل کرو، اس دور کے سوا اس نظام تعلیم میں کون سی کشش ہے؟ ایک آدمی نہیں بتا سکتا. یہ نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں بیٹھے چند لوگ، میری اس بات فقیر کی بات کو تو وہاں کو نہیں لے جائے گا، کوئی لے جانا چاہے تو لے جاؤ، جس محفل میں چاہے پیش کرو، کہ اس نظام تعلیم میں اگر کشش کی کوئی چیز ہے تو اس کے سوا کیا ہے کہ آدمی بڑا بننے کے لیے لاکھوں روپیہ ماں باپ خرچ کر دیتے ہیں کہ میرا بیٹا کچھ بن جائے. کیا بن جائے؟ پیسے کمانے کا قابل بن جائے، وکیل بن جائے پیسے کمائے، مجسٹریٹ بن جائے پیسے کمائے، اور ادنا درجہ یہ ہے کہ کم از کم ٹریفک کا سپاہی تو بن ہی جائے نا، تازی روزی ملے گی حلال طیب، حلال مال روزانہ ملے گا، صبح بھی ملے گا شام بھی ملے گا، تازہ تازہ ٹکڑا کھائیں گے اور اچھا کھائیں گے سب سے. ٹرک والے کے پاس گھس جاتے ہیں، تین بار کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک اندر گھس جاتا ہے، اور جب تک اس کی جیب سے 50, 100, 200, 300 نہیں نکال لیتے اس وقت تک ٹرک سے باہر نکلتا نہیں. استغفر اللہ العظیم. تو لالچ انسان کو تباہ و برباد کرتی ہے، آخرت کی لالچ نجات دیتی ہے، دنیا کی لالچ بربادی ہے. بات سمجھ گئے آپ کو؟ نہیں سمجھے؟ نہیں سمجھ میں آئی کہ سمجھ میں آ گئی اس پر ہانی کرنا چاہتے؟ فرمایا برا بندہ ہے وہ بندہ جس کو لالچ کھینچ کے لیے پھرتا ہے. آٹھواں اس بندے کی نشاندہی فرمائی، برا بندہ ہے وہ بندہ جس کو خواہش نے بھٹکا رکھا ہے، خواہشات کی اتباع کرتا ہے. خواہش تو ہے میری کہ میں پاکستان کا وزیر اعظم بن جاؤں، لیکن ہر خواہش تو نہیں پوری ہو سکتی. خواہشات کی اتباع نہیں، اللہ رسول کے احکامات کی اتباع. بس یہی فرق ہے دین میں اور دنیا کے نصابوں میں، کہ دین نصاب سکھاتا ہے، دینی نصاب سکھاتا ہے اللہ رسول کی اطاعت کرو، ہم کہتے ہیں خواہشات کے مطابق زندگی گزارو. اور یورپ ہمارے ملک میں اسی قسم کا معاشرہ تشکیل دینا چاہتا ہے جس کی سرپرستی موجودہ حکمران کر رہے ہیں، کہ ہر شخص اپنی خواہش کے مطابق زندگی گزارنے والا بن جائے، اللہ رسول کو بھول جائے، کسی ایک حکم کی پابندی کرنے والا. اسی تو ہر روز بکواس ہوتی ہے، کو کہتا ہے حدود آرڈیننس کو تبدیل کرو، کو کہتا ہے حجاب کے مسئلے کو تبدیل کرو، کہتا ہے سود کے مسئلے کو تبدیل کرو، سزاؤں کے مسئلے کو تبدیل کرو، اور جناب یہ وہ زنا کی سزا کو تبدیل کرو، اور ہاتھ کاٹنے کو یہ دیکھو ہمارا پاکستان کا ناجائز حکمران. ایک ناجائز بچہ ہوتا ہے نا، یہ ناجائز حکمران ہے. ناجائز بچہ بھی کسی عزت کا قابل نہیں، اور ناجائز حکمران بھی کسی عزت کا قابل نہیں. اس نے باہر جا کے کہا، کیا میں اسلامی سزا نافذ کر کے پورے ملک کو لولا لنگڑا بنا دوں؟ جس اللہ نے اس مخلوق کو پیدا کیا وہ نہیں جانتا کہ میرے قانون سے میری مخلوق تباہ ہوگی؟ تو زیادہ جانتا ہے، خدا کے منصب پر تو بیٹھا ہے، دو ٹانگوں پر چلنے والے حیوان، اس کو نہیں پتا. اللہ کو پتا ہے کہ میری مخلوق میں امن کیسے ہو سکتا ہے. اور بہت سے یہ جو آج کل بڑے پھرتے ہیں نا، مجتہد اور جناب مبلغ الاسلام، اور ٹی وی ان کو مل گیا ہے، ذریعہ ابلاغ مل گیا ہے، وہاں بیٹھ کے بھونکتے ہیں کتوں کی طرح،
کہتے جناب پہلے معاشرہ تشکیل دیا جائے اس کے بعد سزاؤں کا نفاذ ہونا چاہیے. اچھا جب تک معاشرہ تشکیل ہو اس وقت تک چوری ہوتی رہے, زنا ہوتا رہے, شراب پیتی جا رہی ہے اور قتل ہوتے رہے, صفاقی ہوتی رہے, جبر و ظلم ہوتا رہے, معاشرے کی تشکیل تک انتظار کرو. میں کہتا ہوں معاشرہ تشکیل ہی ان سزاؤں کی بنیاد پر ہوگا. ایک کو سزا مل گئی پوروں سب کو کان ہو جائیں گے, پھر چوری نہیں کرنی, وہ ہاتھ سب کو نظر آئے گا. اللہ حکیم و خبیر ہیں, اس سے زیادہ بہتر کوئی جاننے والا نہیں ہے. اس نے حکمت و خبر کی بنیاد پر یہ قانون بنائے ہیں اور وہ اپنی مخلوق کے مزاجوں کو بہت سب سے زیادہ سمجھتا ہے. جیسے اچھا حکیم نباز انسان کی مزاج و طبائع کو سمجھتا ہے, ایسے ہی اللہ خالق و مالک ہے اپنے ہر مخلوق کے مزاج کو سمجھتے ہیں اور مزاج کے مطابق قانون بنایا. فرمایا برا بندہ ہے وہ بندہ جس کو خواہش نے بھٹکا رکھا ہے, اور نویں بات یوں فرمائی برا بندہ ہے وہ بندہ جو اپنی پسند کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ذلت گوارا کرتا ہے. اصدق الصادق الامین صلی اللہ علیہ وسلم نے موتی عنایت فرمایا, ان کو اپنی جھولیوں میں ڈال کے سینوں میں بھر لو, دل دماغ میں جما لو. فرمایا وہ بندہ جو اپنی پسند کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ذلت کو گوارا کرتا ہے. پوری مسلم ملت کو ذلت گوارا کر لی اپنے اقتدار کو بچا لیا موجودہ حکمران نے, اور سارا پاکستان امریکہ کی ریاست بنا دیا. یہ ہے خواہش نفس اور یہ ہے اقتدار کو بچانے کے لیے افغانستان تباہ کر لیا. ہماری 700 سال بعد ہماری ریاست اسلامی قائم ہوئی تھی, اس بدبخت ازلی نے وہ ریاست صرف اپنے اقتدار کے لیے توڑوا دی. فَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان اوصاف سے بچا لے اور اوصاف حمیدہ ہم کو عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی کچھ دوستوں نے دعا کے لیے کہا ہے, ہمارے ایک صاحب خانپور سے آیا, وہ کہتے میرے بھائی صاحب نے کرنل بننا ہے, ان کی کرنل بننے کی دعا کر دو. اللہ پاک ان سے وہاں پہنچ کر دین کا کام لے لے جو ہے مشکل. اللہ ان کو استقامت دے دے, استطاعت دے دے وہاں پہنچ کر, وہ کم از کم اور کچھ نہیں اپنے آپ کو بچا سکیں. اور بھی ساتھیوں نے کہا ہے اور کچھ ساتھی فوت ہو چکے ہیں, ان کی مغفرت کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء وخاتم الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وازواجہ واصحابہ واتباعہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد النبی الامی وعلى آلہ وصحبہ بارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. یا حی یا قیوم یا قیام. یا حی یا قیوم یا قیام. یا حی یا قیوم یا قیام برحمتک نستغیث. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللهم يا ميسر كل عسير. اللهم يا ميسر كل عسير. اللهم يا ميسر كل عسير. الطف بنا في تيسير كل عسير, فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة. ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة. ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمت سید الابرار سہل. اے اللہ جتنے لوگ آج اس وقت تک دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما, سب کی قبروں کو رحمت سے بھر دے, اپنے لطف و عنایت سے بھر دے, ان کے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما, فضل کا معاملہ فرما, کرم کا معاملہ فرما, رحمت کا معاملہ فرما. اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے اور ہم سب کا انجام بخیر فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا ونبینا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.